बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाज़रीन। आज हमने एक नए मौजू के साथ दावत दी है प्रोफेसर खालिद सुहेल मलिक साहब को, और मौजू है एक आम सा, लेकिन हम इसमें थोड़ा सा उलझन का शिकार होते हैं, तहज़ीब और तमद्दुन। तो सर से हम पूछेंगे कि तहज़ीब क्या है और तमद्दुन क्या है, क्या ये दोनों एक चीज़ें हैं, क्या ये अलग अलग हैं? तो बहरहाल मैं ज़्यादा तफसीलात में नहीं जाता, सर से पूछेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम, आप यहाँ तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर उस्मान शाह साहब, आप गाहे बगाहे दावत देते हैं और खुशी होती है। बहरहाल मेरा जो मुताल्ला है उसके तनाजुर में ये मैं देखता हूँ कि तहज़ीब, तमद्दुन और एक और लफ्ज़ भी आप सुनते होंगे, सकाफ़त। ये मतलब मुख्तलिफ़ उलूम में मुख्तलिफ़ हवालों से पहचाने जाते हैं। चूँकि मैं लिटरेचर का बंदा हूँ तो उसी हवाले से बात करूँगा। तमद्दुन मदनियत से है, जो इंसान की शहरी ज़िंदगी है या जो भी इंसान की जो लाइफ है उसके जो जितने भी तकाज़े हो सकते हैं, रहन सहन है, घर है, तर्ज़ तामीर है, बूदोबाश है, तो बेसिकली इसका ताल्लुक बूदोबाश से है। और तहज़ीब जो है एक आप कह सकते हैं कि एक बड़ी इस्तिलाह है। अगर तहज़ीब से पहले मैं सकाफ़त को देखूँ तो सकाफ़त जो है उसका सोर्स जो है वो ज़ुबान है। इस तरह पश्तून सकाफ़त है या पंजाबी है या सिंधी, आप देखें इसमें उस ज़बान का एक इम्पैक्ट ज़रूर होगा। तो एक ज़बान के बोलने वाले जब एक सोसाइटी में, एक जोग्राफिया के अंदर रहते हैं तो उसको हम सकाफ़त कहते हैं। उसमें रस्म व रिवाज, उनका रहन सहन, उनके लिबास, बहुत सारी चीज़ें उसमें चूँकि कामन होती हैं तो वो कहते हैं और वो ओन करते हैं कि हम फ़लाँ सकाफ़त से हमारा ये है। लेकिन तहज़ीब इससे थोड़ी सी बड़ी इस्तिलाह है। आप देखें कि अगर कभी आप पाकिस्तानी तहज़ीब का एक को कंपाइल किया जाए तो आप देखें कि यहाँ पर पश्तून सकाफ़त भी है, सिंधी भी है, बलोची भी है, पंजाबी भी है, ख्वार भी है, बहुत सारी ज़ुबानों पर मबनी सकाफ़तें मौजूद हैं। और जब पाकिस्तानी तहज़ीब की बात होगी तो फिर उसमें तमाम कल्चर्स जो हैं, तमाम सकाफ़तें जो हैं, जब मिलकर एक लंबा सफ़र तय करेंगी, एक तारीख़ी सफ़र तय करेंगी, और उनकी जो मुख्तलिफ़ जो चीज़ें जो मिलती हैं वो जब इकट्ठी की जाएंगी तो उसको हम तहज़ीब कहेंगे। कहने का मकसद ये है कि सकाफ़त एक ज़बान से उसका सोर्स है, और जब बहुत सारी सकाफ़तें मिलकर एक जोग्राफिया में वक्त गुजारती हैं, इस तरह हम कंधारा तहज़ीब की बात करते हैं और तहज़ीबों की बात करते हैं, तो इसका एक लंबा अरसे में जब एक जोग्राफिया में रहने वाले लोग उसमें जब रहते हैं, मदन या मदनियत जो है या तमद्दुन जो है वो ज़िंदगी का वर्तावा जिसे आप कहते हैं, ज़िंदगी की जो रहतल है, जिस तरह हम रहते हैं, ठीक है जी। तो इसका ताल्लुक ज़ुबान और बयान या दूसरी सकाफ़तों से बिल्कुल मुख्तलिफ़ है। जिस तरह आज हम जिस एरा में ज़िंदा हैं, ये कैमरा जो है कहीं और बना है और ये मेरी रिकॉर्डिंग कर रहा है, ये जो मैंने माइक्रोफोन लगाया कहीं और बना है, लेकिन ये मेरी मदनियत में आ चुकी हैं चीज़ें। ये सोफ़ा की कहीं और का डिज़ाइन है, यहाँ से बहुत सारी चीज़ें वहाँ ट्रैवल कर रही हैं, वहाँ से यहाँ आ रही हैं। तो 2023 की जो मदनियत है वो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में थोड़े थोड़े डिफरेंस के साथ एक जैसी होगी, ठीक है जी। तो ये तीन एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनका आपस में थोड़ा थोड़ा मुख्तलिफ है, लेकिन हम अमूमन मुगालता ये है कि हम इन चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। ये सर मैं ख़ुद अदब का तालिब इल्म हूँ, आपसे सीखते रहते हैं। आसानी के लिए हम तालिब इल्म को क्या कहेंगे तलबा को कि ये तहज़ीब है, ये सकाफ़त है, ये तमद्दुन है। ये हम कहें ये तमद्दुन हो गया, मैं अभी भी खुद इसमें एक उलझन का शिकार, मैं खुद कन्फ्यूज़ हूँ सर। ये तमद्दुन है, ये सकाफ़त है, ये तहज़ीब है। मैं आपकी बातों से इतना अभी जहन में आ रहा था कि मैं यूँ कहूँगा कि तहज़ीब एक गुलदस्ता है, बिल्कुल इसमें चलें, इसमें सब कुछ आ गया। लेकिन मज़ीद आपसे सुनना चाहूँगा। मैं गुजारिश ये करता हूँ, मैंने इस तरह पहले अर्ज़ किया कि सकाफ़त को तो आप उसका पहला जो एलिमेंट है वो ज़बान है। जी सर। आप जितनी भी सकाफ़तें देख लें दुनिया में, जिनका वजूद है या जिनका वजूद नहीं रहा, ये सब की सब सकाफ़तें जो हैं इनका ताल्लुक ज़ुबान से है। जी सर। ये ज़ुबान से शुरू होती हैं। जिस तरह हम पश्तून कल्चर की या पश्तून सकाफ़त की बात करते हैं, जी सर, तो आप देख लें कि एक ख़ास ज़बान बोलने वाले जब एक जोग्राफ़ी में रहते हैं तो वो सकाफ़त कहलाती है। जी सर। आप देख लें पंजाब की सकाफ़त मुख्तलिफ, और फिर इसके अपने एलिमेंट्स हैं। जी सर। जब हम सकाफ़त की बात करते हैं तो उसका एक बहुत बड़ा एलिमेंट जो है वहाँ के आर्ट से भी है। जिस तरह आप देखते हैं पंजाबी में भंगड़ा एक बहुत बड़ा एलिमेंट है,
ٹھیک ہے جی. اور یہاں پر آپ آتے ہیں تو یہاں کا اتن ہے, ٹھیک ہے جی. اسی طرح سندھ چلے جائیں تو ان کی اجرک ان کی پہچان ہے, اس کے بڑے شوخ رنگ ہوتے ہیں, ثقافت کے رنگ بڑے شوخ ہوتے ہیں, یہ ذہن میں رکھیں. اس طرح آج بھی جب کسی پشتون کو کسی ڈرامے میں دکھایا جائے گا تو اس کا ایک خاص لہجہ, اس کا ایک خاص لباس دکھایا جائے گا. اگر سندھی کریکٹر آئے گا تو اس کو ٹوپی پہنا دی جائے گی, اس کو اجرک پہنا دی جائے گی, پنجاب والوں کا اپنا. تو اس کا تعلق جو ہے زیادہ تر اس کے رسم و رواج, اس کے رہن سہن, خاص طور پر اس کے لباس, اور اصل چیز جو ہے ان کے آرٹ سے ان کا ایک تعلق ہے. یہ تہذیب ہوگی, یہ ثقافت ہوگی, یہ ثقافت جی. تمدن جو ہے, ہم جس عہد میں زندہ ہیں اس عہد کی جو سینسیبلٹی ہے, جی سر, مثال کے طور پر آج سے 50 سال پہلے 30 سال پہلے کمپیوٹر اس کی سینسیبلٹی نہیں تھی, یا اس سے پہلے چلے جائیں تو ٹیلی ویژن, ہم حجروں میں بیٹھے ہوتے تھے. جی, یہاں پختون کلچر میں حجروں پوری میں دنیا میں ایسا تھا. جی سر, پوری دنیا میں ایسا تھا. ٹھیک ہے, کچھ یعنی تمدن میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں, تبدیلیاں آتی ہیں, اور کچھ تمدن آگے بھی ہوتے ہیں. اب ہم چلے جائیں امریکہ تو وہاں کا تمدن ہم سے ایڈوانس ہے, لیکن ہم ان کے پیچھے جا رہے ہیں. ایک سفر ہے. تمدن کا تعلق جس عہد میں آپ زندہ ہیں اس عہد کی جتنی بھی سینسیبلٹی ہے اس کو ہم تمدن کے زمرے میں لاتے ہیں. جہاں تک تہذیب کا تعلق ہے تو میں نے آپ سے کہا کہ مختلف ثقافتیں جب ایک جغرافیے میں زندہ ہوتی ہیں تو وہ مختلف ثقافتیں جو ایک براڈر آپ کہہ لیں کہ ایک تمدن بناتی ہیں, ایک برادر ایک ثقافت بناتی ہیں, اس کو تہذیب کہتے ہیں. جس طرح ہم گندھارا تہذیب کی بات کرتے ہیں تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی زبان ہو, ایک ہی نسل کے لوگ ہوں, مختلف نسلوں کے لوگ اس میں شامل ہوں گے, جو مل بیٹھ کے جو ہے ایک ساتھ وقت گزارا. تو آپ دیکھ لیں جب ایکسیویشن ہوتی ہے, جب ہم کھدائیاں کرتے ہیں تو چاہے وہ پشاور کا کوئی علاقہ ہے, سوابی کا علاقہ ہے, سندھ کا علاقہ ہے, لیکن اس ٹائم پیریڈ کے جو اوزار نکلتے ہیں, وہ ظروف نکلتے ہیں, تو اس میں کمیونٹی ہوتی ہے. ایک آپ کہہ لیں کہ اس میں ایک جیسے ہوتے ہیں, ایک جیسی ہوتی ہیں. تو تہذیب جو ہے وہ مطلب ایسا نہیں ہے کہ چند دنوں کی چیز ہے. ڈاکٹر صاحب, جس طرح آپ نے کہا کہ کلچر ثقافت کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے, اور سویلائزیشن تہذیب کے لیے, اور لیونگ تمدن کے لیے, اور بھی مختلف الفاظ ہو سکتے ہیں, لیکن عام طور پر لیکن دو بنیادی چیزیں جو ہیں وہ اصل جو ڈومیننٹ چیزیں ہیں, جو سالڈ چیزیں ہیں, وہ جو بہت یعنی فلیکسیبل ہیں, ان میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں, وہ ثقافت اور تہذیب ہے. جی سر, یہ مجھے بتائیے گا کہ کیا یہ تہذیب جو ہے یہ اس کے کوئی جغرافیائی حدود اور قیود ہیں کہ نہیں, کسی دوسرے ملک میں ایک ملک کے حد تک یہ محدود رہے گا یا کہیں باہر بھی جا سکتی ہیں کسی اور ملک سے؟ اس میں جغرافیہ کا ایک ایلیمنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مثال کے طور پر پاکستان ہے, یہاں پر مختلف ثقافتیں ہیں اور مختلف ثقافتوں سے مل کر ایک تہذیب بن رہی ہے, تو اس پر جغرافیہ کا اثر ضرور ہوگا, اس پر جغرافیہ کا اثر ضرور ہوگا. آپ جب گندھارا تہذیب کی آپ بات کرتے ہیں تو گندھارا تہذیب کی اپنی ایک پریمیسز ہے, تو اسی سے آپ وہ کریں گے. تو جغرافیہ کا اپنا ایک ہے. ریاست جو ہے وہ تو ایک سیاسی ایلیمنٹ ہے, ریاست ایک سیاسی ایلیمنٹ ہے. آپ دیکھ لیں ہندوستان کی تاریخ دیکھ لیں تو اس میں مختلف خاندان ہیں, انہوں نے مختلف رسم و رواج لائے. اب ریاست جو ہے وہ اس تہذیب میں اپنا انپٹ دے سکتی ہے, کوئی نئی چیز لا سکتی ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا, اب جیسے ہمارے اس پڑوس میں افغانستان ہے, ظاہر ان کے کچھ اثرات ہم پر ہیں, ادھر پڑوس میں ہندوستان ہے, ہم کہتے ہیں ہندو مسلم تہذیب, اس کے اثرات جو بھی ہیں نیا ثقافت, تو اثرات تو ہوتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ جغرافیائی حدود قیود اس میں ہوتی ہیں کہ نہیں, اس سے ہیں بالکل. جی, آپ جب تہذیب کی بات کرتے ہیں تو وہ کسی جغرافیے میں اس کا جنم ہوا ہوگا, اس جغرافیے میں اس کی پرداخت ہوئی ہوگی, اور ریاست کی حدود سے باہر جا سکتے ہیں کہ نہیں آ سکتے. اس طرح یہ دوسری بات ہو گئی. اب دیکھیں نا, اب یہ بدھ مذہب جو ہے یہ ہندوستان کے علاقوں میں, ہمارے خیبر پختونخوا کے بہت سارے علاقے ایسے ہیں, لیکن وہ مذہب جب یہاں سے ٹرانسپورٹ ہوا دوسرے علاقوں میں گیا تو وہ مذہب جو ہے وہاں پر بھی گیا. لیکن تہذیب کا تعلق مذہب سے انڈائریکٹ نہیں ہے. مذہب ایک اور چیز ہے, عقیدہ اور چیز ہے. آپ ایران کی ثقافت دیکھیں یا تہذیب کو آپ نکالیں تو ایران میں اس وقت مسلمانوں کا دور دورہ ہے, لیکن اس سے پہلے زرتشت تھے, اس سے پہلے کچھ اور مذہب تھا. لیکن ایرانی تہذیب کو آپ مذہب کی حد تک اگر وہ کریں گے, مذہب سے نہیں جوڑیں گے, نہیں جوڑ سکتے. مذہب سے آپ نہیں جوڑ سکتے اس کا تعلق, کیونکہ تہذیب جو یاد رکھیں ڈاکٹر صاحب, یہ زمین سے پھوٹتی ہے, اور زمین سے وہ تخم جو ہے وہ ایک ننھا سا پودا بنتا ہے اور پھر ایک قداور درخت بن جاتا ہے. اس میں صدیاں گزر جاتی ہیں. جی سر, بہت شکریہ سر, بہت شکریہ جی.